فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي الصبر قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا بزرگان محترم برادران عزیز یہ سورة الکہف چل رہی ہے اور سورة الکہف میں کئی مضامین اللہ رب العزت نے بیان فرمائے ان میں سے ایک حصہ جو اصحاب کہف کا تھا ان کے غار میں جانے کا تھا وہ تو گزر چکا دوسرا حصہ وہ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ملاقات کا تھا اللہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یہ واقعہ کے آغاز اس طریقے سے ہوا میں دوبارہ واقعہ تھوڑا سا عرض کرتا ہوں واقعہ کا آغاز اس طریقے سے ہوا تھا کہ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے لوگوں نے یہ سوال کیا کہ سب سے زیادہ علم کس کے پاس ہے اللہ کے بعد مطلب ایک انسانوں میں سب سے زیادہ علم کس کے پاس ہے تو موسیٰ علیہ السلام چونکہ اللہ کے نبی تھے تو انہوں نے کہا کہ میرے پاس علم میرے پاس حالانکہ بات غلط نہیں تھی بات تو صحیح تھی کہ اللہ کے نبی کے پاس علم سب سے زیادہ ہوتا ہے اور وجہ اس کی یہ ہے کہ اللہ کے نبی کا جو علم ہوتا ہے وہ کوئی اپنی طرف سے علم نہیں بنایا ہوا ہوتا بلکہ وحی کے ذریعے سے آتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ کو اپنے نیک بندوں کی ذرا سی بے احتیاطی والی بات بھی پسند نہیں آتی تو چونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ بات کہہ دی تھی کہ میرے پاس علم سب سے زیادہ ہے تو اللہ رب العزت کو یہ بات پسند نہیں آئی اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ آپ جاؤ
اور مجمع البحرین میں ایک آدمی ہے اس کے پاس ایک ایسا علم ہے جس کا علم تمہیں نہیں، آپ جاؤ اس سے وہ علم سیکھو. اور بتلانے کا مقصد یہ تھا کہ انسانوں میں بھی ایک ایسی قسم ہے جس کا علم نبی کے مقابلے میں زیادہ ہوتا، حالانکہ جن کے پاس بھیجا گیا تھا وہ خود اللہ کے نبی ہیں، حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام. چنانچہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت خضر علیہ السلام کے پاس پہنچے اور اللہ تعالی نے فرمایا کہ آپ جانا، اور جانے کے بعد تم آپ کے تھیلے میں ایک مچھلی رکھ لینا، جس جگہ پر پہنچ کر وہ مچھلی پانی میں چلی جائے سمجھ لے وہاں ملاقات ہوگی آپ کی حضرت خضر علیہ السلام سے، جس کا واقعہ پہلے گزر چکا. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وہاں گئے اور حضرت یوشع بن نون علیہ السلام ان کے ساتھ تھے، جن کا نام تو نہیں لیا اللہ رب العزت نے، اور فرمایا کہ آپ کے ساتھ ایک آدمی ہے، وہ در حقیقت خادم جو تھے حضرت یوشع بن نون علیہ السلام تھے، جن کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد نبوت عطا ہوئی. جب یہ وہاں پہنچے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سو رہے تھے اور وہ مچھلی جو ہے وہ نکل کر پانی میں چلی گئی. حضرت یوشع بن نون بھول گئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بتانا کہ وہ مچھلی پانی میں چلی گئی، اور اسی جگہ پر ملنا تھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام روانہ ہوئے، ایک دن ایک رات کے سفر کر کے جہاں پہنچے وہاں کہا کہ میرے لیے کھانے کی چیزیں لاؤ، تو وہ فرماتے ہیں کہ ان کے خادم حضرت یوشع بن نون کو اس وقت یاد آیا کہ مچھلی تو کافی پہلے پانی میں چلی گئی تھی اور میں نے بتایا نہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بتایا، انہوں نے کہا نہیں واپس چلو اس جگہ پر جہاں مچھلی پانی میں گئی. واپس گئے تو وہاں ایک آدمی چادر اوڑے ہوئے سو رہے تھے، یہ تھے حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام. یہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ان سے ملاقات ہوئی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھ کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے اور میں آپ کے پاس جو علم ہے میں وہ علم حاصل کرنا چاہتا ہوں. اب یہاں میں تھوڑی سی تفصیل عرض کرنا چاہتا ہوں واقعہ شروع کرنے سے پہلے، کہ دیکھیے علم دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک علم شریعت ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں علم تشریعی ہے، اور ایک علم تکوینی ہوتا ہے. علم تشریعی کا تو مطلب ہوتا ہے جیسے سارے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام آئے اللہ کے حکموں کو بیان کرتے رہے، جن انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر اللہ تعالیٰ نے کتابیں نازل فرمائیں، ان کتابوں کے اندر احکامات نازل فرمائے، حلال کے احکامات، حرام کے احکامات، جائز و ناجائز کے معاملات، کون سے معاملے کس طرح ہونا ہے، عبادتیں کیسے ہوں گی، حقوق کیسے ادا کیے جائیں گے، پورا علم تھا شریعت کا جس کے گرد انسان کی زندگی گھومتی ہے. یہ علم تشریعی کہلایا جاتا ہے، اور اصل بڑے انبیاء کرام یہی ہوتے ہیں، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے، ان پر اللہ رب العزت نے تورات نازل فرمائی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اپنی کتاب انجیل نازل فرمائی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن پاک نازل ہوا، حضرت داؤد علیہ السلام پر زبور نازل فرمائی، اور دوسرے انبیاء کرام بھی آتے رہے، وہ انہی سابقہ کتابوں کی تعلیم کرتے رہے. ایک علم ہوتا ہے تکوینی علم، اس کو بولتے ہیں. تکوینی علم کا مطلب ہوتا ہے وہ ایسا ہمجہت علم تو نہیں ہوتا جو زندگی کے ہر گوشے کو شامل ہو، وہ زندگی کی جزیات کے ساتھ متعلق ہوتا ہے. اور اس علم میں یہ ہوتا ہے کہ جی کسی کے ساتھ کوئی حادثہ ہونے والا ہے تو اس کو حادثے سے بچا لیا، کسی کے ساتھ کوئی نئی مصیبت آنے والی ہے تو پہلے سے پیش بندی کر کے اس کو اس مشکل سے نکال لیا، کسی کے ساتھ کسی جگہ پر اللہ کا کوئی عذاب لانا ہے تو اس کے انتظامات کر دیے، کسی کو بچانا ہے تو اس کے انتظامات کر دیے، کوئی بچہ نیچے گر رہا ہے تو اس کو بچا لیا، کوئی انسان ڈوب رہا ہے تو اس کو نکال لیا. غرض یہ کہ یہ معاملات جو تکوینی امور کہلائے جاتے ہیں، یہ معاملات تکوینیات کے ہوتے ہیں، ان کے بھی اولیاء اکرام ہوتے ہیں، ان کے نبی حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام. حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام جمہور محدثین کے نزدیک یہ نبی ہیں، تکوینیات کے نبی ہیں اور پیغمبر ہیں. اور روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جس وقت جنازہ تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ رکھا گیا،
تو ایک شخص آئے اور وہ آ کر آئے داخل ہوئے اور داخل ہو کر رونے لگے اور روتے روتے انہوں نے پھر نماز جنازہ پڑھی اور نماز جنازہ پڑھ کر جو ہے وہ وہاں سے چلے گئے. حضرت علی رضی اللہ عنہ اور دیگر صحابہ کرام فرمانے لگے کہ یہ در حقیقت حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ پڑھنے کے لیے تشریف لے کر آئے. اس لیے حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک موجود تھے. اب سوال یہ ہے کہ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت زندہ ہیں کہ نہیں ہیں؟ ہمارے ہاں بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ زندہ ہیں، بلکہ لوگ ایک اپنی طرف سے ایک نشانی بھی لوگوں نے گھڑ رکھی ہے، کہتے ہیں کہ ہاتھ ملاؤ تو ان کے ہاتھ کے انگوٹھے کی ہڈی نہیں ہوتی. بہت سارے لوگ کسی کی ہڈی بھی چیک کرتے ہاتھ ملاتے ہوئے کہ وہ تو نہیں آ گئے گئی. لیکن یہ تو خیر ایک منائی ہوئی بات ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس میں دونوں ہی اقوال ہیں. ایک قول تو یہ ہے کہ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام ہیں اور قیامت تک رہیں گے، اللہ تعالیٰ کو خبر ہے کہ کب ان کی موت آئے گی یا آئی ہے. اور دوسرا قول یہ ہے کہ نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ یہ فرمایا کہ اس وقت میرے سامنے جو لوگ بیٹھے ہیں یا اس وقت دنیا میں جتنے لوگ ہیں، 100 سال کے اندر اندر یہ سب لوگ ختم ہو جائیں گے. یقیناً اس میں حضرت خضر علیہ السلام بھی تھے اور حضرات صحابہ کرام کی جماعت بھی تھی اور بھی بہت سارے لوگ تھے، تو آپ نے یہ فرمایا کہ وہ سب ختم ہو جائیں گے. اس سے استدلال بہت سارے لوگ کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ در حقیقت چونکہ آپ نے یہ بات ارشاد فرمائی تھی، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کے مطابق حضرت خضر علیہ السلام بھی دنیا سے جا چکے. لیکن بہرحال تھے یہ نبی، تھے یہ پیغمبر، لیکن ان کی پیغمبری اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیغمبری میں فرق تھا. وہ تشریعیات کے نبی تھے اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وہ تکویری امور کے نبی تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریعی امور کے نبی ہیں اور حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام تکویری امور کے تھے. تو خلاصہ یہ ہے کہ، اور پھر حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے معرف القرآن میں لکھا، اور دوسرے مفسرین لکھتے ہیں معرف القرآن میں، اور دوسرے مفسرین نے اپنے اپنی کتب تفسیر میں یہ بات لکھی ہے کہ در حقیقت حضرت خضر علیہ السلام کی نبوت کا معاملہ یہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ انسان کی نجات اس کے اوپر موقوف ہو. آدمی بس یہی عقیدہ رکھے کہ جیسے اور علماء کا اور صلحاء کا عقیدہ ہے، ہمارا بھی ایسا عقیدہ ہوگا. اب ہمیں نہیں پتا کہ حقیقت میں ان کی زندگی ہے یا ان کی وفات ہو چکی، تو یہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے. جیسا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ایسا ہے کہ وہ تو ہماری نجات اس پر موقوف ہے، خدا نخواستہ عقیدے میں غلطی محسوس آ گئی کسی انسان کے، اللہ تعالیٰ ہر ایک کو بچائے، تو اس کی نجات ہی کے لالے پڑ جاتے ہیں، ایسا معاملہ نہیں ہے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب پہنچے حضرت خضر علیہ السلام کے پاس، حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ آپ میرے پاس کیا سیکھنے آئے، آپ تو میرے ساتھ چل ہی نہیں سکتے. انہوں نے کہا نہیں، میں آپ سے آپ کا علم سیکھنے آیا ہوں. انہوں نے کہا نہیں، آپ کے پاس اتنی برداشت نہیں ہے کہ آپ میری باتوں پر صبر کر سکو، چونکہ آپ ہو شریعت کے تابع، میں تکوینی امور کا تابع ہوں. مجھ کو اللہ تعالی تکوینیات میں بعض وہ کام حلال ہو جاتے ہیں جو عام شریعت میں حلال نہیں ہوتے. جیسے آگے آ رہا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ، حضرت خضر علیہ السلام نے ایک بچے کو قتل کر دیا، ایک سیدھی سادی کشتی جا رہی تھی اس کو توڑ دیا، سوراخ کر دیا. اب یہ کہاں جائز ہے عام انسان کے لیے کہ کسی کے مال کو نقصان پہنچا دے یا کسی بے گناہ انسان کو قتل کر دے، یہ تو جائز نہیں ہے. لیکن حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ تکوینیات کے تھے، تو وہ بھی کام اللہ کے حکم سے کیا، جیسا کہ خود قرآن کریم میں آ رہا ہے، اور ایک بہت بڑے خطرے اور فتنے سے بچنے کے لیے کیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ نہیں، میں نہیں کچھ بولوں گا، آپ اپنا کام کرتے رہو، لیکن میں بولوں گا نہیں. حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ آپ میرے ساتھ چل نہیں سکتے، برداشت نہیں کرو گے. انہوں نے کہا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہ نہیں، میں یہ علم سیکھنا چاہتا ہوں، میں آپ کے ساتھ رہوں گا. اب یہ روانہ ہوئے دونوں کشتی میں، کشتی پہ پہنچے. خضر علیہ السلام کو وہ کشتی والے پہچانتے تھے کہ یہ اللہ کے نبی ہیں، بزرگ ہیں، تو انہوں نے ان کے پیسے بھی نہیں لیے اور کشتی میں سوار کرا لیا. فانطلقا، اب یہ دونوں چلے، خضر علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام. حتی اذا رکبا فی السفینہ خرقها، جب کشتی چلی، حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام نے
کشتی کا ایک نیچے سے تختہ نکالا اور اس کو توڑ دیا تختے، لیکن اللہ تعالیٰ نے کشتی غرق نہیں کی. اب یہاں روایات مختلف ہیں کہ ایک روایت میں تو آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے، یہ معجزہ تھا حضرت خضر علیہ السلام کے ہاتھ پر کہ نیچے سے کشتی کا تختہ ٹوٹا ہوا ہے لیکن پانی اندر نہیں آ رہا تھا تاکہ کشتی ڈوب نہ جائے. اور ایک روایت میں لکھا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام نے تختہ نکال کر شیشہ لگا دیا تھا تاکہ نیچے سے پانی اندر نہ آئے. جب انہوں نے حتی اذا رکبا فی السفینہ خرقہا، پھر جب یہ دونوں کے دونوں کشتی میں پہنچے، خرقہا تو کشتی کا انہوں نے تختہ پھاڑ دیا، زمین پھاڑ دی. موسیٰ علیہ السلام بول اٹھے، اخرقتھا لتغرق اہلھا، کہ آپ نے اس لیے اس کا تختہ اکھاڑ دیا کشتی کا تاکہ سارے کشتی والے ڈوب جائیں؟ لقد جئت شیئا امرا، آپ نے تو ایک بہت غلط کام کیا. یہ کس نے کہا؟ موسیٰ علیہ السلام نے خطاب کر کے کہا حضرت خضر علیہ السلام کو. حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ بھائی میں نے تم سے پہلے ہی کہا تھا کہ تم میرے ساتھ نہیں چل سکتے، میری باتوں کی برداشت تمہارے اندر ہے کہاں؟ قال الم اقل انک لن تستطیع معی صبرا، خضر علیہ السلام نے کہا کیا میں نے آپ کو نہیں کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ نہیں چل سکتے، میرے ساتھ برداشت نہیں ہے آپ کے اندر. قال لا تؤاخذنی بما نسیت ولا ترہقنی من امری عسرا، انہوں نے کہا اچھا آپ میرا مواخذہ نہ کریں، مجھے مت پکڑے، بما نسیت میرے سے بھول چک جو کچھ بھی ہو گئی، ولا ترہقنی من امری عسرا، اور آپ میرے اوپر کوئی مشکل کام نہ ڈالیے. مطلب یہ کہ آپ مجھ کو اپنے سے علیحدہ نہ کریں، میں نے اتنا لمبا سفر کیا یہ علم سیکھنے کے لیے، اس غلطی پر آپ مجھے معاف کر دیں. آگے چلے فانطلقا، پھر دونوں آگے روانہ ہوئے. آگے جا کر دیکھا تو کچھ بچے کھیل رہے تھے، حضرت خضر علیہ السلام نے ایک بچے کو پکڑا، پکڑ کر اس کی گردن کاٹ دی. حتی اذا لقیا غلاما فقتلہ، یہ دونوں پہنچے ایک بچے سے ملے، فقتلہ، خضر علیہ السلام نے بچے کی گردن کاٹ دی. موسیٰ علیہ السلام حیران ہو گئے، کہہ رہے بھائی ایک بے گناہ بچہ جس نے کچھ نہیں بگاڑا اس کو حضرت خضر علیہ السلام نے قتل کر دیا. قال اقتلت نفسا زکیتا بغیر نفس، حضرت خضر علیہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ نے ایک پاکیزہ جان کو بغیر کسی وجہ کے قتل کر دیا، بغیر کسی قصاص کے قتل کر دیا. لقد جئت شیئا نکرا، یہ تو کام آپ نے بہت برا کیا. حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ قال الم اقل لک انک لن تستطیع معی صبرا، میں نے نہیں کہا تھا آپ کو کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے، برداشت نہیں کر سکتے. موسیٰ علیہ السلام پھر اپنے پر بڑے پشیمان ہوئے کہ پتہ نہیں میں جب کسی چیز کو دیکھتا ہوں تو بول اٹھتا ہوں، میرے سے چپ رہا نہیں جاتا. پھر انہوں نے معافی مانگی. قال ان سألتک عن شیء بعدها فلا تصاحبنی، کہا کہ اچھا اس مرتبہ اور معاف کر دیجئے، اس مرتبہ اور معاف کر دیں، اگر میں نے پھر آپ سے کوئی سوال کیا اس کے بعد فلا تصاحبنی، آپ مجھ کو اپنے ساتھ نہ رکھیے گا. آپ نے بچے کو قتل کیا، میں نے دیکھا ایک بے گناہ بچے کو قتل کر دیا تو میرے سے برداشت نہیں ہوا، میں نے پوچھ لیا آپ سے تو آپ کے معاف کر دیں. قد بلغت من لدنی عذرا، آپ میری جانب سے عذر کو قبول کر لیں. فانطلقا، پھر یہ دونوں روانہ ہوئے. اب یہ دونوں ایک گاؤں میں پہنچے، وہاں ان کو ضرورت تھی کہ کچھ ٹھہریں اور کوئی ان کو اپنے ہاں مہمان ٹھہرا لے. انہوں نے گاؤں والوں سے کہا کہ بھائی آپ ہمیں اپنے ہاں ٹھہرا لیں، سب نے انکار کر دیا کہ بھائی ہم کسی اجنبی آدمی کو نہیں اپنے گھر میں ٹھہراتے. بڑی انہوں نے منت سماجت کی لیکن کوئی ان کو اپنے گھر پر دونوں نبیوں کو رکھنے کے لیے تیار نہ ہوا. اچانک حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دیکھا کہ ان میں سے کچھ بچے ہیں، ان کے گھر کی دیوار جو ہے ٹیڑھ یہ گر رہی ہے، ان کی دیوار نیچے گر جائے گی. حضرت خضر علیہ السلام نے اس دیوار کو سہارا دے کے سیدھا کر دیا، ورنہ دیوار سہارے سے سیدھی کہاں ہوتی ہے، لیکن قدرت تھی ان کی، معجزہ تھا کہ ذرا سی ٹیک لگائی تو دیوار جو گر رہی تھی وہ سیدھی ہو گئی. یہ کام حضرت خضر علیہ السلام نے کیا. موسیٰ علیہ السلام پھر بول اٹھے، کہا کہ دیکھو آپ نے ایک ایسے لوگوں کے ساتھ بھلائی کا کام کیا جو ہمیں رکھنے کے لیے تو تیار ہیں نہیں، آپ وہ ہمیں رکھنے کے لیے تیار نہیں، ہمیں مہمان بنانے کے لیے تیار نہیں، اور آپ نے ان کی یہ خدمت بغیر معاوضے کے کر دی، کم از کم پیسے ہی لے لیتے اس کام کے، ہمارا کچھ گزر بسر ہو جاتا. حضرت خضر علیہ السلام نے پھر کہا کہ دیکھو پھر تم بول اٹھے، میں نے تم سے کہا تھا کہ بولنا مت، آپ پھر بول اٹھے. فانطلقا حتى اذا اتيا اهل قريه، پھر یہ دونوں کے دونوں چلے اور ایک گاؤں والوں پر پہنچے. استطعما اهلها،
उनसे खाने पीने को मांगा कि भाई हमारी कुछ खिदमत करो, उन्होंने इनकार कर दिया कि उनको अपना मेहमान बनाए। फवजदा फीहा जिदा जिदार यूरीद अंजनफाकामा, उन्होंने वहां देखा कि एक दीवार है जो गिरा चाहती है, फाकामा हूं, हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने दीवार को सीधा कर दिया। قال لو شئت لاتخذت عليه اجرا, मूसा अलैहिस्सलाम कह पड़े कि भाई आपने इनके बगैर पैसे लिए दीवार को सीधा कर दिया, आप उनसे चाहते तो कुछ पैसे ही ले लेते तो गुजर बसर हो जाता। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने कहा कि बस भाई अब मेरी और आपकी जुदाई का वक्त आ गया, मैंने आपसे पहले कहा था कि आप मेरी मामलात में मत बोलो, देखते रहो कि मैं क्या काम कर रहा हूं, क्यों कर रहा हूं, कुछ थोड़ा सा सबर कर लो, लेकिन आप हर मामले में बोल पड़ते हो। फरमाया कि हाजा फिराकु बैनी व बैनिक, अब ये मेरे और आपसे जुदाई का वक्त है। سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا, ان قریب میں آپ کو بتلاؤں گا ان چیزوں کی وجوہات, معلوم تستطع عليه صبرا, جس کے اوپر آپ صبر نہ کر سکے, یعنی آپ جو بار بار بول اٹھتے تھے جس پر میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ بولو مت, آپ بات مت کرو اس موضوع پر, ان کی وجوہات میں آپ کو بتلاؤں گا آگے جا کر کے وجہ کیا تھی, لیکن یہ ہے کہ اب میں مزید آپ کو رکھنے کے لیے تیار نہیں۔ یہاں پر حضرت تھانوی رحمتہ اللہ نے لکھا کہ کاش حضرت موسیٰ علیہ السلام کچھ دیر اور خاموش رہ جاتے تو ہمیں بھی بہت ساری ایسی باتوں کا پتہ چلتا کہ دنیا اور کائنات میں کون سی چیز کیوں ہو رہی ہے, کیسے ہو رہی ہے۔ آپ دیکھیے ابھی آگے ان کی وجوہات شروع ہوتی ہیں کہ حضرت خضر علیہ السلام نے کشتی کیوں توڑی تھی, بچے کو قتل کیوں کیا تھا, دیوار کو بغیر معاوضے کے سیدھا کیوں کیا تھا۔ لیکن اس سے پہلے یہ بات سمجھ لیجیے کہ دیکھیں دنیا میں جس کو میں اور آپ ہم سب لوگ اتفاقات سے تعبیر کرتے ہیں, اللہ کی بارگاہ میں کوئی چیز اتفاقی نہیں ہوتی۔ یہ میرے لیے اور آپ کے لیے کیا ہے, اتفاقی چیز ہوتی۔ چنانچہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو چیز جب کوئی کام ہو جایا کرے اللہ تعالی کی طرف سے تو یوں مت کہا کرو کہ کاش کہ میں ایسا کر لیتا تو ایسا ہو جاتا, یہ مت کہا کرو کہ کاش میں ایسا کر لیتا تو ایسا ہو جاتا۔ کسی کا انتقال جب ہو جاتا ہے تو اس کے ورثہ گھر والے افسوس کرتے ہیں, کاش فلانے ڈاکٹر کو بھی دکھا لیتے, کاش وہ علاج بھی کر لیتے, وہاں بھی لے جاتے۔ تو فرماتے کہ نہیں, ایک چیز مقرر ہے, یوں مت کہا کرو کہ یوں کر لیتے, لو کنت فعلت کذا وکذا فإن لو عمل الشیطان۔ فرمایا کہ لو کا جو کلمہ یہ شیطان کا کلمہ, اگر جو ہے نا یہ اگر میں یوں کر لیتا۔ فرماتے کہ نہیں, تقدیر میں اللہ تعالیٰ نے جو لکھ دیا, جو فیصلے ہو گئے وہ ہو گئے۔ یہ میرے لیے, آپ کے لیے, ہم لوگوں کے لیے جن کو حقیقتوں کا ادراک نہیں ہوتا ان کے لیے یہ چیز اتفاقی ہوتی ہے۔ اللہ کی ہر چیز ایک طے شدہ نظام ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ میرے گھر والے فلانے نے یوں کھا لیا تھا تو وہ بیمار ہو گیا, فلانے نے یوں کر لیا تھا وہ نہ جاتا تو یہ حادثہ نہ ہوتا۔ نہیں, ہر چیز اللہ کے نظام میں طے شدہ ہے۔ زندگی کے دن گنے ہوئے ہیں, زندگی کی سانسیں گنی ہوئی ہیں۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے, اور جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے اور چوتھا مہینہ شروع ہوتا ہے, یعنی بچے کے اندر روح پڑتی ہے, تو اس وقت اللہ رب الجلال فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ اس بچے کے بارے میں کچھ چیزوں کو لکھ لو جو دنیا میں آنے والا ہے۔ ایک یہ ہے کہ یہ بچہ کتنے سانس زندہ رہے گا, اس کی سانسیں کتنی ہیں۔ ہم اور آپ جو سانسیں لے رہے ہیں, آ رہا ہے سانس جا رہا ہے, اچانک یہ سلسلہ ایک دن بند ہو جائے گا, ایک دن اچانک بند ہو جائے گا۔ آدمی جو اتنے اونچے اونچے لمبے چوڑے پروگرام بنا رہا ہے, سب ایک ہچکی آئی اور ختم, ساری دنیا ختم۔ تو گنے ہوئے سانس ہیں, نہ زندگی۔ جو رات قبر میں آنی ہے وہ رات قبر سے ہماری باہر آنی نہیں ہے, وہ تو قبر میں آئے گی۔ وہ تو یہ تو عقیدہ ہے ہر انسان کا, ہر مسلمان کا ایک عقیدہ۔ فرمایا کہ جب بچہ پیدا, تو یوں فرماتے تھے کہ یہ لکھ لو کہ کتنے سانس زندہ رہے گا۔ پھر فرمایا کہ پھر یہ لکھا جاتا ہے کہ یہ بات لکھ لو کہ یہ بچہ جو ہے یہ کتنا رزق اس کو دیا جائے گا, رزق کتنا ملے گا اس کو۔ دو باتیں لکھنے کو کہا, اور تیسری چیز فرمائی کہ یہ نیک بخت ہوگا یا بدبخت ہوگا اپنے اعمال کے اعتبار سے یہ لکھ لیا جاتا ہے۔ تو یہ سب چیزیں طے شدہ ہوتی ہیں۔ دنیا اب چلتی رہتی ہے, حادثات, سانحات, خوشیاں, غم انسان کی زندگی کا ایک حصہ بنتے رہتے ہیں۔ حقیقت کا علم ہمیں نہیں ہوتا, حقائق کا علم اللہ کو ہوتا ہے۔ یہ تخمینیات میں اللہ تعالی اس کو حکم دیتے ہوں۔ تو اب یہاں سے حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ سنو بات کو, کہ میں نے کشتی میں سوراخ کیوں کیا تھا۔
اما السفینہ تو فکانت لی مساکین یعملون فی البحر فاردت ان اعیبها وکان وراءهم ملک یاخذ کل سفینہ غصبا. فرمایا حضرت خضر علیہ السلام نے کہ جب میں اور آپ کشتی میں جا کر بیٹھے تو جس طرح اللہ کے نبیوں پر وحی آتی ہے اس طرح تکوینی امور کے انبیاء پر بھی وحی آتی ہے. وہ کام بھی اللہ کے حکم سے کر رہے ہوتے، اپنی مرضی سے نہیں کر رہے ہوتے. البتہ اتنی بات ہوتی ہے کہ عام شریعت میں وہ چیز جائز نہیں ہوتی لیکن تکوینیات میں جائز ہوتی ہے ایک بڑی خرابی سے بچنے کے لیے. فرماتے ہیں کہ جس کشتی میں ہم بیٹھے تھے وہ کچھ یتیم بچوں کی کشتیاں تھیں، دو یتیم لڑکے تھے اور بعض روایت میں پانچ یتیم بچے تھے، یہ ان کی کشتی تھی. اور ان پورے گھرانے کا گزر بسر خرچ اوقات اسی سے چلتا تھا، کشتی سے. پورے گھر کی وہ دو بچے محنت کرتے تھے، پورے گھر کا خرچہ چلاتے تھے، یتیم بچے تھے، ماں باپ مر چکے تھے. تو ان کی کشتی بڑی اچھی تھی، صحیح سالم تھی. فرمانے لگے کہ آگے ایک آدمی تھا، بادشاہ تھا، وہ یہ کام کرتا تھا کہ ہر اچھی کشتی کو چھین لیا کرتا تھا، اس کا کام ہی یہی تھا. تو میں نے یہ سوچا کہ یتیم بچے، ان کا گزر بسر روزگار اس سے وابستہ ہے، ان کے ہاتھ سے اگر یہ کشتی بھی چلی گئی اور کشتی بھی کوئی بادشاہوں سے چھین کر لے گیا تو یہ بچے بالکل بے آسرا رہ جائیں گے. اس لیے میں نے ان کی کشتی میں سوراخ کر دیا تھا تاکہ اس کے اندر عیب پیدا ہو جائے اور عیب کی وجہ سے وہ بادشاہ اس کشتی کو چھیننے نہ پائے. فرمایا کہ وجہ یہ تھی جو میں نے کشتی میں سوراخ کر دیا تھا، آپ اس کے اوپر برداشت نہ کر سکے، آپ بول اٹھے، میں کہہ رہا تھا کہ چپ ہو جاؤ. اما سفینۃ فکانت لی مساکینہ، یہ کشتی جو ہے یہ کچھ مسکین بچوں کی تھی، یا یعملون فی البحر، جو دریا میں کام کرتے تھے. فاردت ان اعیبها، میں نے چاہا کہ اس کشتی کو میں عیب دار کر دوں. وکان وراءهم ملک، اس کے آگے تھوڑا سا آگے ایک بادشاہ تھا، یاخذ کل سفینۃ غصبا، وہ ہر کشتی کو چھین لیا کرتا تھا. کہتے یہ وجہ تھی، میں نے کوئی کسی پر ظلم نہیں کیا، میں نے تو ان بچوں کی مدد کی ہے تاکہ ان کی کشتی نہ بچ جائے. وَأَمَّا الْغُلَامُ فَكَانَ أَبَوَاهُ مُؤْمِنِينَ فَخَشِينَ أَن يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا. کہہ رہے اب سنو بات کو، میں نے بچے کو قتل کیوں کیا؟ فرماتے کہ بچے کو میں نے قتل اس لیے کیا کہ مجھ کو یہ بتلایا گیا اللہ تعالی کی طرف سے کہ یہ بچہ جو ہے بڑا ہو کر بہت بڑا سرکش بنے گا، شیطان بنے گا، اور اپنے ماں باپ کے لیے مصیبت بن جائے گا. اس لیے حدیث شریف میں آیا کہ ہمیشہ ولد صالح کی اللہ رب العزت دعا مانگے، اللہ تعالیٰ نیک اولاد عطا فرمائے. یہ نہیں کہا کہ بچہ دے دے، بلکہ ولد صالح دے، نیک بچہ دے. تو فرماتے ہیں کہ یہ جو بچہ تھا، یہ جو کھیل رہا تھا، اس کے ماں باپ بڑے نیک تھے، مومن تھے، اللہ والے تھے. مجھ کو بذریعہ وحی بیان بتایا گیا کہ یہ بچہ بہت بڑا سرکش ہوگا اور کافر بنے گا بڑے ہونے کے بعد، تو اس لیے میں نے اس کی گردن کاٹ دی تاکہ کہیں یہ بچہ اپنے نیک ماں باپ مسلمان ماں باپ کے لیے مصیبت نہ بن جائے. اس لیے میں نے اس کی گردن کاٹی. اور رہ گیا ان ماں باپ کا غم، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے میں ان کو بیٹی ایسی عطا کی. اب اس کے ہاں ان کے ماں باپ کے ہاں بیٹے کے بجائے بیٹی پیدا ہوئی، وہ بیٹی ایسی پیدا ہوئی کہ وہ اتنی نیک اور اتنی صالحہ تھی کہ اس سے اللہ تعالیٰ نے ایک روایت کے مطابق ایک نبی کو پیدا کیا اور ایک روایت کے مطابق دو نبیوں کو پیدا کیا. تو اتنی نیک بیٹی تھی کہ اس کے انبیاء اکرام پیدا ہوئے. تو یہ فرماتے ہیں کہ وہ امل غلام، اور جو یہ غلام ہے، فکان ابواہ مؤمنین، اس کے ماں باپ جو تھے وہ مؤمن تھے. فخشینا، مجھ کو یہ ڈر ہوا، یرہقہما طغیانا وکفرا، کہ یہ بچہ مصیبت بن جائے گا، عاجز کر دے گا اپنے ماں باپ کو اپنی سرکشی اور اپنے کفر کی وجہ سے. فاردنا ان یبدلہما ربہما خیرا منہ زکاتا واقرب رحما، پھر ہم نے چاہا کہ ان یبدلہما ربہما، کہ اللہ تعالی بدل دے ان دونوں کا رب، یعنی میاں بیوی جو ہیں یہ دونوں ماں باپ بچے کے، ان دونوں کو اللہ تعالیٰ ایک ایسے بچے سے بدل دے، یعنی ایک ایسا بچہ ان سے لے لے جو بچہ گھوم رہا ہے، اور اس کے بدلے دوسرا بچہ ان کو دے دے جو کہ بہتر بھی ہو اس لڑکے کے مقابلے میں، اور زیادہ پاکیزہ بھی ہو، اور شفقت کے اعتبار سے زیادہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک تر ہو. تو فرماتے کہ لہٰذا میں نے بچے کو قتل کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاں لڑکی بھیج دی، اس لڑکی کے ہاں انبیاء اکرام پیدا ہو گئے. تو یہ وجہ تھی بچے کے قتل کرنے کی.
इसलिए लेकिन याद रखिए, देखिए अगर हम और आप किसी आम जाब्ते के एतबार से देखें तो कोई इंसान के लिए कत्ल करना जायज है नहीं। वजह उसकी यह है कि हम अगर किसी को कत्ल करते इस बुनियाद पर तो हमारा जो इल्म है वो यकीनी इल्म नहीं है, एक गुमान है, एक अंदाजे हैं कि हो सकता है कि आगे जाकर मां बाप के लिए परेशानी का बाइस हो सकता है कि ना हो। लेकिन जब अल्लाह ताला वही फरमाते हैं अपने अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर, वो तो गोया के एक दो टोक फैसला होता है अल्लाह ताला की तरफ से, वो तो दो टोक एक फैसला है। तो इसलिए फरमाया कि ये जो है उनके यहां अल्लाह ताला ने ये बच्चा भेज दिया। अम्मल दीदारू फकान अली गुलामैन यतीमैन फिल मदीनति वकान तहतहु कंजुल्लहुमा वकान अबूहुमा सालिहा। कहते हैं कि जिस दीवार फिर हम फरमाने लगे कि जहां हम गए दीवार को ठीक कर किया हमने, उन लोगों ने तो हमें अपना मेहमान बनाने से इंकार कर दिया, मैंने पैसे लिए बगैर उनकी दीवार को सीधा कर दिया। उसकी वजह यह थी, उसकी वजह क्या थी, ये भी बड़ा एक इबरत आमेज और सबक आमोज आयत है कुरान करीम की। फरमाया इसकी वजह असल में यह थी कि वो दीवार दो यतीम बच्चों की थी, दो यतीम बच्चे उस घर के अंदर रहते थे, उनकी दीवार गिरने के करीब थी, बच्चे छोटे थे यतीम थे, लेकिन मां बाप उनके नेक थे, मां बाप अल्लाह वाले थे। जब उनके मां बाप अल्लाह वाले थे, नेक थे, तो मैंने उनसे कोई पैसे लिए बगैर मैंने ये चाहा और मुझे ये बजरिया वही बयान किया गया कि इनकी दीवार के नीचे खजाना छुपा हुआ है, इनकी दीवार के नीचे क्या छुपा हुआ है, खजाना छुपा हुआ है, और बच्चे यतीम हैं, अगर दीवार गिर गई तो लोग उनके खजाने को निकाल कर ले जाएंगे तो बच्चे परेशान हो जाएंगे, बेआसरा रह जाएंगे, इसलिए मैंने उस दीवार को सहारा देकर सीधा कर दिया ताकि उनका खजाना छुपा रह जाए और वो उनके बड़े होने के बाद काम आए। चुनाचे वो खजाना क्या था, उसके बारे में बाद रिवायात में ये लिखा हुआ है कि वो जो यतीम बच्चे जिसके नीचे खजाना था, हजरत अबू दर्दा रजी अल्लाह अन्हु की रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि उस दीवार के नीचे सोने चांदी का खजाना था। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास जो कि मुफस्सिर कुरान हैं, वो फरमाते हैं कि वो सोने की एक तख्ती थी जिस पर नसीहत के कुछ कलिमात लिखे हुए थे, वो सोने की एक तख्ती थी जो उस दीवार के नीचे दफन थी, उस पर नसीहत के कुछ कलिमात लिखे हुए थे। हजरत उस्मान इब्न अफ्फान रजी अल्लाह अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरफूअन नकल किया है कि उस पर जो नसीहतें लिखी हुई थी, जो चीजें लिखी हुई थी वो ये थी। ये खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई कि दीवार के नीचे, उस दीवार के नीचे एक तख्ती थी। यकीनन ये बातें जो पता चल रही हैं, ये बजरिया वही पता चल सकती हैं, किसी इंसान को वैसे तो नहीं पता चल सकती, इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रिवायत को बयान फरमाया। और हजरत उस्मान इब्न अफ्फान रजी अल्लाह अन्हु इस हदीस के रावी हैं, वो फरमाते हैं कि ये चीजें लिखी हुई थी। नंबर एक, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, उस तख्ती पर यह लिखा हुआ था। नंबर दो, ये लिखा हुआ था, ताज्जुब है उस शख्स पर जो तकदीर पर ईमान रखता है फिर गमगीर क्यों कर होता है। दूसरा जुमला क्या लिखा हुआ था उस तख्ती के ऊपर, ताज्जुब है उस शख्स पर जो तकदीर पर ईमान रखता है फिर क्यों कर गमगीन होता है, क्यों गमगीन होता है। ईमान तकदीर पर है कि जो होगा करने वाली जात अल्लाह की है, हमारा काम दुआएं मांगना और अल्लाह ताला से इल्तजा करना और जो वो फैसला फरमा दे उसके ऊपर राजी बरजा रहना। हमारे हजरत डॉक्टर अब्दुल्ली साहब आरफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि देखो जब इंसान अल्लाह ताला के सामने हाथ फैलाता है ना दुआ के लिए, तो बड़ी से बड़ी चीजें अल्लाह से मांगा करे, बड़ी बड़ी चीजें अल्लाह ताला से मांगे। उस वक्त अपने आप को ना देखे कि मेरी क्या हैसियत है, उस वक्त तो ये देखे जिससे मांगा जा रहा है वो किस हैसियत का मालिक है, वो रब्बे जुलजलाल है, वो रब्बे कायनात है, उसके खजाने में कोई कमी नहीं आती। बड़ी से बड़ी चीज मांगो तुम अल्लाह से मांग रहे हो, अपनी हैसियत को छोड़ो अल्लाह ताला से मांग रहे हो, उसकी हैसियत को देखो। लेकिन फरमाया करते थे कि जो चीज अल्लाह ताला तुमको दे दे उसके ऊपर राजी रहो, उस पर खुश रहो, बस। फरमाया करते थे कि यह है बंदे की शान, ये क्या है, ये बंदे की शान है, यानी मायूस ना हो,
مایوس نہ ہو. مایوسی کا مطلب کیا ہے کہ آدمی یہ کہنا شروع کر دے میں نے تو اللہ سے اتنا مانگا اللہ تعالی نے مجھے دیا ہی نہیں, نعوذ باللہ, شکایت کرنے لگ جائے. فرماتے یہ جملہ نہ بولے, بس مانگتا رہے, جو دے دیا جو فیصلہ کر دیا فیصلہ وہی قابل قبول ہے. کیونکہ جو جس چیز کا اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے انتخاب کیا ہے یقیناً اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی نہ کوئی بھلائی ہے, یقیناً اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی نہ کوئی بہتری. تو دوسری نصیحت اس تختی پر لکھی ہوئی تھی, تعجب ہے اس شخص پر جو تقدیر پر ایمان رکھتا ہے پھر غمگین کیوں کر ہوتا ہے. تیسری چیز لکھی ہوئی تھی, تعجب ہے اس شخص پر جو ایمان رکھتا ہے کہ رزق کا ذمہ دار اللہ تعالیٰ ہے پھر ضرورت سے زیادہ مشقت اور فضول قسم کی کوشش میں کیوں لگتا ہے. یہ ہم سب کے لیے نصیحتیں ہیں. دیکھو ہے تو پتہ نہیں ہزاروں سال پرانی نصیحتیں, کہاں کس دیوار کے نیچے تختی لکھی ہوئی تھی وہاں یہ لکھی ہوئی تھی, لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ آج جیسے ہم لوگوں کو سامنے رکھ کر نصیحتیں کی گئی ہوں. یہ آج ہم سب اس میں مبتلا ہیں. تعجب ہے اس شخص پر جو اس پر ایمان رکھتا ہے کہ رزق کا ذمہ دار اللہ تعالیٰ ہے پھر ضرورت سے زیادہ مشقت اور فضول قسم کی کوشش میں کیوں لگتا ہے. اس لیے دیکھو آج ہمارے ہاں پیسوں کی دوڑ ہے, مال و دولت کی دوڑ ہے, اور پیسے کی دوڑ اس لیے نہیں ہے کہ میری اپنی ضروریات پوری ہو جائیں. ہر طبقے کی ضرورتیں مختلف ہیں. ایک طبقہ وہ ہے جس کے پاس سب کچھ ہے, کھانے کو بھی ہے, پہننے کو بھی ہے, رہنے کو گھر بھی ہے, چلنے کو سواری بھی ہے, سب ہے, لیکن اسٹیٹس مارا جا رہا ہے اس کو یہ چیز ماری جا رہی ہے کہ دوسرے میرے سے آگے نکل رہے ہیں, میں دوسرے سے پیچھے جا رہا ہوں. کمی کسی چیز کے نہیں ہے دونوں کے پاس, لیکن اس چیز کا خیال اس کو مار رہا ہے. یہ چیزیں جو ہیں یہ حویث میں آتی ہیں, یہ چیزیں حویث میں جس کو یہاں منع فرمایا جا رہا. جب اس بات کا یقین ہے میرا بھی آپ کا بھی ہر مسلمان کا کہ رزق کی ذمہ داری اللہ پر ہے, پھر اپنے آپ کو کسی مصیبت اور مشقت میں آپ کیوں ڈالتے ہو؟ کیوں انسان اپنے آپ کو مصیبت میں ڈالے؟ کسی مصیبت میں پڑ گئے, ناجائز کاموں میں پڑ گئے, حرام کاموں میں پڑ گئے. میرے شیخ فرماتے ہیں کہ دیکھو ہر نیا کام شروع کرنے سے پہلے دو چیزوں کا ہمیشہ خیال رکھا کرو. اور بڑی کام کی نصیحت ہے جو ہم میں سے ہر شخص فراموش کر دیتا. فرمایا کرتے تھے کہ ہر نئے کام کو شروع کرنے سے پہلے دو چیزوں کو مد نظر رکھا کرو, سامنے رکھا کرو. ایک صحت, ایک فرصت. صحت اس قابل ہے کہ نیا کام جھیل لو گے تو کر لو. دوسری فرصت, اس کام کے لیے وقت بھی ہے کہ نہیں ہے. یہ نہ ہو کہ بس کام پہ کام شروع کیے چلے جا رہے ہیں, نہ صحت اجازت دے رہی ہے نہ وقت اجازت دے رہا. پہلے ہی اتنے مصروف ہیں کہ کوئی حد نہیں. اور بڑے شہر میں جیسے ہم لوگ کراچی میں رہتے ہیں تو کراچی کی مصروفیت آپ کو معلوم ہے کہ بچہ مصروف ہے, بڑا تو کیا مصروف ہوگا جو آج کل چھوٹے بچے مصروف ہیں. تو کسی کے پاس وقت نام کی کوئی چیز تو ہے نہیں, ہر شخص بھاگا دوڑا چلا جا رہا ہے. تو فرمایا کرتے تھے کہ کام شروع کرنے سے پہلے یہ تو بھی دیکھ لو بھائی اپنی جان پر تو ظلم نہیں کر رہے, صحت بھی اس قابل ہے, فرصت بھی ہے, تو نئے کام کا آغاز کرو. ورنہ جتنا اللہ تعالی نے دیا ہے اس کے اوپر قناعت کرو, اس کے مطابق اپنی زندگی گزارو تاکہ زندگی آسان ہو, عبادتوں کے لیے وقت نکلے, ذکر اللہ کے لیے وقت نکلے, اللہ تعالی سے تعلق قائم کرنے کے لیے وقت نکلے. ورنہ دنیا کے چکر بڑھانا تو آسان ہے, سنبھالنا مشکل ہے. انسان جتنا دل چاہے کام کو پھیلا لے لیکن اس کو سمیٹے گا کیسے, اس کو کنٹرول کیسے کرے گا؟ یہ ہر انسان کے بس کی بات نہیں ہوا کرتی. اس لیے ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ دیکھو یہ کام شروع کیا کرو, ان چیزوں کا خیال رکھا کرو. آج ہم دیکھیں کتنی بیماریاں ہم اور آپ دن رات دیکھتے ہیں, بلڈ پریشر ہے, شوگر ہے, دل کی تکلیفیں ہیں, طرح طرح کی بیماریاں ہیں. واللہ عالم بالصواب, اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ کون سی بیماری کے سبب کی حقیقت کیا ہے, انسان کو نہیں پتا. لیکن یہ بات ہر انسان جانتا ہے کہ ضرورت سے زیادہ اپنے اوپر کام کا لوڈ, ایسا کام کا بوجھ جو انسان سے نبھ نہ سکے, برداشت نہ کر سکے, یہ بے شمار انسانوں کی بیماریوں کا ذریعہ بن جاتا. تو یہ دوسری چیز, یہ نصیحت لکھی ہوئی تھی اس تختی کے اوپر کہ تعجب ہے اس شخص پر جو اس پر ایمان رکھتا ہے کہ رزق کا ذمہ دار اللہ تعالیٰ ہے پھر ضرورت سے زیادہ مشقت اور فضول قسم کی کوششوں میں کیوں لگتا ہے. اللہ, تعجب ہے اس شخص پر, چوتھی نصیحت, تعجب ہے اس شخص پر جو موت پر ایمان رکھتا ہے پھر خوش و خرم کیسے رہتا. ایک آدمی ہے
उसको कोई फिक्र ही नहीं है, न जिंदगी का कोई होश है ना मरने का कोई होश। जब ये बात उसके जहन में है कि मरना है, तो हर काम से पहले अपनी मौत सामने रखे कि मेरी मौत का वक्त सामने है, उसमें ज्यादा दिन नहीं है, हर दिन वो हमसे नजदीक आ रही है, इतना खुश खुर्रम मत रहे कि मौत को भी भूल जाए। ताज्जुब है उस शख्स पर जो हिसाब आखिरत पर ईमान रखता है फिर गफलत कैसे बरतता है। गफलत का मतलब है इस बात का यकीन है हम में से हर शख्स को कि हमारा हिसाब होगा, हर चीज का हिसाब होगा, फिर हम दुनिया के हर काम में गाफिल हैं। जहां जायज काम भी हो रहा है, हराम काम भी चल रहे हैं, लेकिन जहन के किसी गोशे में भी यह बात नहीं आ रही कि हमें कल इसका भी हिसाब देना। तो फरमाते कि ताज्जुब है उस इंसान पर जो इंसान के आखिरत के हिसाब किताब पर ईमान रखता है फिर भी दुनिया के मामलात में गफलत बरतता है, ना नमाजें उसकी हो रही, ना वो ज़कात व सदकात का एहतमाम कर रहा है, ना वो हलाल व हराम की फिक्र कर रहा है, बस एक गफलत का आलम है, जिंदगी चल रही है, किसी चीज की होश नहीं है। तो फरमाया कि ऐसे इंसान पर ताज्जुब है। और फरमाया कि छठी नसीहत यह है कि उस शख्स ताज्जुब है उस शख्स पर जो दुनिया को और उसके इनकलाबात को जानता है फिर कैसे उस पर मुतमईन होकर बैठ जाता है। यानी मतलब यह है, ये उन लोगों के बारे में बात है कि एक इंसान है उसको अपने बाप से जायदाद मिल गई, अपने बाप से उसको कुछ माल दौलत मिल गया, इज्जत शोहरत मिल गई वसी मीरास के तौर पर, लेकिन याद रखिए ये दुनिया तो मेहनत दारुल मेहनत है, ये दुनिया तो क्या है, इंसान के अमाल का परताव है, जैसा इंसान के काम होगा ऐसा दुनिया में नतीजा। इसलिए कोई इंसान अगर ये सोचकर बैठ जाए कि मेरा बाप जो था बड़ा ऊंचा आदमी था और मैं कुछ ना करूं, तो याद रखिए दुनिया में उसको अगर मिल भी जाए तो वो बाकी नहीं बचता। ये तो अब हर इंसान जानता है कि दुनिया में मेहनत करेगा तो मिलेगा, बगैर मेहनत के कुछ नहीं मिलता दुनिया में। तो यहां पर भी वो ये बात फरमाते हैं कि वो जानता है कि दुनिया के इनकलाबात कैसे हैं, कैसे दुनिया बदल जाती है, अचानक बैठे बैठे दुनिया के अंदर ऐसा इनकलाब आता है कि आज बड़ा मालदार है तो कल बड़ा गरीब है। तो फरमाते हैं कि उसके बावजूद भी वो मुतमईन होता है, उसके बावजूद भी वो तैयारियां नहीं करता, मेहनत नहीं करता, अल्लाह से लॉ नहीं लगाता, तो कैसा बेवकूफ इंसान है। और सातवां कलिमा यह लिखा हुआ है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये सात कलिमात लिखे हुए हैं, पहला बिस्मिल्लाह, बीच में पांच नसीहतें और आखिर में कलिमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अब देखिए कुरान करीम ने यहां पर यह लफ्ज इरशाद फरमाया कि वअम्मल जिदारु फकान लिगुलामैन यतीमैन, वो जो दीवार थी वो दो गुलाम यतीम बच्चों की थी, फिल मदीना थी, जो शहर में रहते थे, वकान तहतहु कंजुल लहुमा, और उस दीवार के नीचे खजाना था, वकान अबूहुमा सालेहा, उसके वालिदैन नेक थे, फराद अरब्बुका अन यबलुगा अशुद्दहुमा वयस्तखरिजा कंजहुमा, चाहा उन तुम्हारे रब ने कि वो दोनों बच्चे जवान हो जाएं, बड़े हो जाएं और उस खजाने को नीचे से निकाल लें दीवार के नीचे से, रहमतम मिन रब्बिक, ये तुम्हारे रब की तरफ से रहमत है। यहां पर मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि देखो इसका मतलब यह है कि अगर किसी इंसान के खानदान में, किसी इंसान की नस्ल में कोई अल्लाह का नेक बंदा होता है तो इंसान को उसका फायदा जरूर पहुंचता। इसीलिए अपने औलाद की तालीम और तरबियत इस अंदाज में इंसान को करनी चाहिए कि पता नहीं इन बच्चों में से कौन सा बच्चा अल्लाह का वली बन जाएगा आगे जाकर, कौन सा बच्चा अल्लाह का मुकर्रब बंदा बन जाएगा। इसलिए कोई इंसान अगर नेक अपनी औलादों में है, खानदान में कोई नेक है, तो उसकी नस्लों की नस्लें उससे फायदा उठाती हैं, इस वजह से कि खानदान में उनका फलाना नेक इंसान था। चुनाचे मोहम्मद इब्ने मुनकदिर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला एक बंदे की नेकी और सलाहियत की वजह से उसकी औलाद और औलाद की औलाद और उसके खानदान और उसके आसपास के मकानात की हिफाजत फरमाते हैं। एक इंसान अगर खानदान में नेक है, औलाद, औलाद की औलाद, इर्द गिर्द के मकानात, उनकी एक आदमी की वजह से अल्लाह ताला फरमाते हैं मदद। तफसीर कुर्तुबी, बड़ी मशहूर कुर्तुबी है अल्लामा कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह की, उसमें हजरत शिबली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, वो फरमाया करते थे कि देखो मैं जब तक इस शहर में हूं, जिस शहर में मैं रह रहा हूं, मैं इस शहर के लिए अमन हूं, मेरी वजह से अल्लाह ताला ने अमन कायम किया हुआ है।
لوگ ان کی بات کو اہمیت نہیں دیتے تھے. جب ان کا انتقال ہوا تو ان کے دفن ہوتے ہی کفار دیلم نے اس شہر کے اوپر حملہ کیا اور دریائے دجلہ کو عبور کر کے پورے بغداد کے اوپر قبضہ کر لیا انتقال کے فوراً بعد. چنانچہ جب ان کا انتقال ہوا تو لوگوں کے زبان کے اوپر یہ جملہ تھا کہ ایک طرف تو ہمارے اوپر کفار دیلم کا قبضہ ہو گیا, ایک مصیبت یہ آئی, اور دوسری مصیبت یہ آئی کہ ہمارے پاس سے شبلی چلے گئے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کا نیک بندہ کسی بھی جگہ پر ہوتا ہے, اللہ کا نیک بندہ کسی خاندان میں ہوتا ہے یا کسی محلے میں ہوتا ہے. یہ سارے محلے والوں کے لیے بڑی بہت بڑی بات ہوتی ہے, اس کی قدر کرنی چاہیے انسان کو. اگر ہم نیک نہ بنے کم از کم اللہ والوں سے محبت تو ہمیں ہو, ہم نیک نہ ہوں لیکن کم از کم ہمارے محلے میں کوئی اللہ والا موجود ہو, ہمارے خاندان میں کوئی اللہ والا موجود ہو, تو اس کی برکتوں سے انسان جو ہے وہ اس کی بچت ہو جائے. تو فرماتے کہ وما فعلتہ عن امری, میں نے یہ کام نہیں کیا اپنی جانب سے. اب یہاں سے یہ بات جواب دے رہے ہیں حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام, یہ بات فرماتے ہیں کہ دیکھو تکوینی امور کے اندر جو کام اللہ کے نبی, جو تکوینی امور کے نبی ہوتے ہیں ایسے کرتے ہیں جو عام شریعت میں جائز نہیں ہوتی, یہ مطلب نہیں ہوتا کہ وہ کام انہوں نے حرام کر دیا, بلکہ فرماتے کہ یہ میرے رب کا میرے اوپر حکم ہوتا ہے. وما فعلتہ عن امری, ان کاموں کو کہ میں نے بچے کو قتل کیا, میں نے کشتی کو توڑ دیا, میں نے دیوار کو پیسے لیے بغیر سیدھا کر دیا, فرماتے کہ یہ امور جو میں نے انجام دیے ہیں, ما فعلتہ عن امری, میں نے اپنی جانب سے اس کو نہیں کیا, یہ میری جانب سے نہیں تھا. ذالک تاویل ما لم تستطع علیہ صبرا, یہ در حقیقت تاویل ہے اس بات کی جس کے اوپر آپ صبر نہ کر سکے. لیکن یہاں مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ دیکھو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی کوئی غلط کام نہیں کیا تھا. یہاں پر تو بار بار حضرت خضر علیہ السلام ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ بولے کیوں. سوال یہ کہ کیا موسیٰ علیہ السلام نے غلط کام کیا تھا؟ نہیں, موسیٰ علیہ السلام نے صحیح کام کیا تھا. وہ نبی تھے اور نبی بھی شریعت تشریعی امور کے نبی تھے, اور تشریعی نبی کا کام ہی یہی ہوتا ہے کہ جب وہ کوئی غلط کام دیکھے گا تو بولے گا, اس کا کام ہی یہی ہے. چنانچہ ایک آدمی کی اگر کشتی توڑ دی کسی نے بے گناہ آدمی کی, تو ظاہری طور پر اس کو بولنا کام تھا, وہ بولا اپنے وقت کے اوپر, اللہ کے نبی تھے بولے. ایک بے گناہ بچے کو قتل کیا گیا تو یقیناً آپ ہوتے, ہم ہوتے, کوئی انسان ہوتا, وہ بولتا بھائی کیوں قتل کر دیا. تو فرماتے ہیں کہ مفسرین فرماتے ہیں کہ بات در حقیقت یہ تھی کہ چونکہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریعی امور کے نبی تھے, لہذا ان کا کام تو در حقیقت بولنا تھا, لہذا وہ بولے اپنے معاملے کے اوپر, ان کی غلطی نہیں تھی. اسی لیے مفسرین فرماتے ہیں جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں اور جن کو اللہ تعالی نے اس بات پر کا ملکہ عطا فرمایا ہوتا ہے یا علم عطا فرمایا رہا ہوتا ہے کہ وہ شریعت کے حکموں کو دیکھیں, ان کا فرض بنتا ہے کہ جب بھی وہ اللہ تعالی کے حکم کی مخالفت کو دیکھیں تو لوگوں کو متنبہ کریں. وہاں یہ انتظار نہیں ہوگا کہ پتہ نہیں تکوینی امور کی وجہ سے تو ایسا نہیں ہو رہا, نہیں, اس کا جیسا موسیٰ علیہ السلام بولے, ان کا کام بولنا تھا ان کاموں کے اوپر, وہ بولے, ان کا بولنا بجا تھا, غلط نہیں تھا. اسی طرح جو اللہ والے ہوتے ہیں, جن کو اللہ نے دین کی تڑپ دی ہوتی ہے, جن کو اللہ نے دین کی فکر عطا فرمائی ہوتی ہے, ان کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ جب وہ کوئی غلط کام کو دیکھیں تو کہنے والے کو کہیں ضرور. ہاں, کہنے کے انداز مختلف ہوتے ہیں. کہنے کا انداز یہ ہوتا ہے کہ اس طرح کہا جائے کہ جس کو کہا جا رہا ہے وہ اپنی ہتک محسوس نہ کرے, جس کو نصیحت کی جا رہی ہے وہ اپنی بے توقیری محسوس نہ کرے لوگوں کے سامنے, اس کو تنہائی میں لے جا کر محبت کے ساتھ, پیار کے ساتھ کوئی بات کہہ دی جائے تو یقین ہے کہ وہ انسان جو ہے اس سے وہ باز آ جائے. یہ کام انبیاء کا ہے اور انبیاء اکرام علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد وہ ان اہل اللہ کا ہے, ان انبیاء وارثین انبیاء کا ہے جن کو اللہ رب العزت نے اپنے فضل سے علم عطا فرمایا. تو اس لیے جب بھی کوئی برائی نظر آتی ہے, جہاں ہمیں اس سے یہ بات پتا چلتی ہے کہ اللہ کے نبی اور اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے کس کس طریقے سے لوگوں کی حفاظت کے انتظام فرمائے ہیں, وہاں یہ بات بھی پتا چلتی ہے کہ کیسا بھی معاملہ کیوں نہ ہو, انسان کو غلط بات دیکھ کر اس کی طرف فکر ضرور کرنی چاہیے, خاص طور پہ ان لوگوں کے ساتھ.
اب دیکھیے یہاں پر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور خضر علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک جوڑی بن گئی تھی، ایک جماعت بن گئی تھی، یہ دونوں سفر کر رہے تھے. اس کا مطلب یہ ہوا، اس سے مطلب یہ سمجھ میں آتا ہے کہ جن لوگوں کے ساتھ ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہے، ایک ہوتے ہیں انجان لوگ جو آپ کو نہیں جانتے، آپ ان کو نہیں جانتے، جن سے آپ کی سلام دعا نہیں، ان کا معاملہ تو پھر الگ ہے، لیکن جو کہ آپ کے ساتھ ہیں، گھر میں آپ کے ساتھ آپ کی فیملی ہے، خاندان کے لوگ ہیں جن سے ہمارا ملنا جلنا ہے، ہر وقت آنا جانا ہے، ہمارے وہ لوگ جن کے ساتھ ہم تجارت کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، ہمارے وہ لوگ جن کے ساتھ ہم دفتروں میں ملازمتوں میں رہتے ہیں، جن کے ساتھ انسان کو اٹھنا بیٹھنا ہے، وہاں انسان اگر غلط بات محسوس کرتا ہے، وہاں انسان کو ناجائز بات دیکھتا ہے، انسان کو محبت کے ساتھ، طریقے کے ساتھ ضرور دوسرے کو متنبہ کرنا چاہیے. یہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حق ہے. المؤمن مرآت المؤمن، اسی کو فرمایا گیا، جیسا موسیٰ علیہ السلام نے کام کیا کہ چونکہ سفر ساتھ کر رہے تھے اور ایک غلط بات نظر آ گئی، چونکہ نہیں، باوجود یہ کہ یہ بھی نبی اور وہ بھی نبی، لیکن چونکہ نہیں، اپنا کام جو کرنا تھا وہ کیا، بعد میں معذرت بھی کی، سب کیا. یہاں پر بھی بعض اوقات آپ کسی انسان کو کسی گناہ پر کوئی توجہ دلاتے ہو، کسی کو کوئی بات کہتے ہو، بعض اوقات آپ کا دوست، آپ کا بھائی، آپ کا فیملی کا کوئی ممبر، وہ آپ سے ناراض ہو جاتا ہے کہ بھئی تم بہت نیک سمجھ رہے ہیں اپنے آپ کو. ٹھیک ہے، ناراض ضرور ہوتے ہیں، لیکن ہمارا کام کیا ہے کہ دوسرے کو محبت کے ساتھ، اخلاق کے ساتھ، اس کی بے توقیری، بے عزتی کیے بغیر اس کو محبت اور پیار کے ساتھ اللہ کا پیغام پہنچا دینا چاہیے. اگر کوئی انسان کسی دوسرے انسان کو پیغام پہنچاتا ہے، یقین مانیے ایک وقت آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بات کے اندر اثر ڈالتے ہیں. لیکن ایک انسان کو اگر کسی کی طرف کوئی توجہ ہی نہ ہو، کوئی کہنے سننے والا نہ ہو، تو پھر وہ عادت انسان کی پختہ ہوتی چلی جاتی ہیں، اور ایک وقت آتا ہے کہ وہ عادت انسان کی حد سے زیادہ پختہ ہو جاتی ہیں. بس انہی بار پر اپنی بات ختم کرتا ہوں، اسی پر واخر دعوان الحمدللہ رب العالمین. اب یہ نیا سلسلہ شروع ہو رہا ہے سورہ کہف کے اندر، تیسرا موضوع، پہلا موضوع تھا اصحاب کہف کا، دوسرا موضوع تھا یہ حضرت خضر علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ، اور تیسرا موضوع یہاں سے شروع ہو رہا ہے حضرت ذوالقرنین کا، جنہوں نے پوری دنیا کا سفر کیا تھا اور اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا پر ان کی حکمرانی دی تھی. اب یہاں سے ان کا واقعہ ہو رہا ہے، انشاءاللہ آئندہ ہفتے انشاءاللہ عرض کروں گا. دعا فرما لیجیے. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا ظلمنا انفسنا فان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا واعطنا ولا تحرمنا واسرنا ولا توسر علينا وارزنا وارز عنا. يا الله ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما. يا الله تمام صغيرہ کبیرہ گناہوں کی مغفرت فرما. يا ارحم الراحمين ہم سب کو ہر طرح کی عافیت عطا فرما. يا الله سکون عطا فرما. ہر قسم کی پریشانیوں سے ہم سب کو محفوظ فرما. یا اللہ ہر قسم کی پریشانیوں سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ بیماریوں سے محفوظ فرما، تکلیفوں سے محفوظ فرما، اپنی ناراضگی سے محفوظ فرما، اپنے غضب سے محفوظ فرما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم.